अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बाखबर सुबह। मैं हूं फैसल अब्बासी। गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। इस उम्मीद के साथ कि आज का दिन हम सब का बहुत अच्छा गुजरेगा। आज जनवरी 2019 की 17 तारीख है, जुमेरात का रोज़ है। इसके साथ साथ जमादिउल अव्वल की 10 और माघ की 5 तारीख है। प्रोग्राम में सभी देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से हमारे नुमाइंदगान भी हमारे साथ मौजूद हैं। कराची से मोहम्मद सलमान हमारे साथ हैं, पेशावर से ज़ीशान काका खेल भी हमारा साथ दे रहे हैं, कोयटा से किफ़ायत अली भी हमारे साथ होंगे, जबकि इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में इकराम होती और सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट 92 न्यूज़ सुहेल इकबाल भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तज़किरा करते हैं कराची का, और बिलखुसूस कराची म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मातहत चलने वाले वेटरनरी डिपार्टमेंट का बुनियादी तौर पे जिसका मकसद था कि वो लोगों को अच्छा लाइफ स्टॉक फराहम करे, जो वहाँ पे स्लॉटर हाउस हैं उनकी निगहबानी की जाए, साफ़ सुथरी जो बुनियादी ज़रूरत है लाइफ स्टॉक से मुतालिक कराची के लोगों की, उनको पूरा किया जाए। लेकिन अब ये महकमा ना सिर्फ कारकर्दगी में बहुत पीछे रह गया है, बल्कि जो इसका सालाना वसूली का हदफ है वो भी 18 करोड़ का था और अब चंद लाख रुपए वसूल किए जा रहे हैं। सलमान, आपकी ये खबर है, ये बताइए बुनियादी खराबी कहाँ पे है, वो कौन से काम जो वेटनरी डिपार्टमेंट की अव्वलीन जिम्मेदारी है और वो कर नहीं पा रहा, निभा नहीं पा रहा वो जिम्मेदारी? जी बिल्कुल। सबसे पहले तो वेटरनरी डिपार्टमेंट का काम, जैसे आप पूछ रहे हैं, वो यही है कि जो गोश्त इस्तेमाल करते हैं शहरी, जिसमें जो है वो गाय का गोश्त है, बकरे का गोश्त है और मुर्गी का गोश्त है, इस पर चेक एंड बैलेंस रखने का और ये हिफ्ज़ान सेहत के जो उसूल हैं उनके मुताबिक जो है वो शहरियों तक पहुँचाना, ये भी एक मेन जिम्मेदारी है इनकी। अब यहाँ पर मामला ये है कि ये जो वेटरनरी डिपार्टमेंट है इससे बिल्कुल जो है वो अपना मुलाजमीन की रेट नहीं है। जो मुलाजमीन होते हैं उनकी रेट होनी चाहिए थी कि जो गोश्त मार्केट में आ रहा है वो हिफ्ज़ान सेहत के मुताबिक हो। कराची में 2 स्लाटर हाउस हैं, एक न्यू कराची, एक भैंस कॉलोनी। भैंस कॉलोनी में एक बड़ा स्लाटर हाउस बनाया गया चंद साल कबल, लेकिन उस स्लाटर हाउस का जो इस्तेमाल होना था कि शहर भर के लिए जो जानवर ज़बह किए जाने थे और फिर गोश्त जो है वो शहर में तकसीम होना था, उसका एक मैकेनिज़्म बनाया गया था, लेकिन किसी किस्म का अमल दरामद देखने में नहीं आता। चंद हज़ार जानवर जो है वो 10,000 के करीब लगभग बताते हैं हुक्काम के ज़रूरत है, रोज़ाना के जानवर जो है वो ज़िबा किए जाते हैं, लेकिन सिर्फ जो है वो 800 और 1000 के करीब जानवर जो है वो ज़िबा किए जाते हैं स्लाटर हाउस में। और सबसे बड़ी वजह है करप्शन और गैर कानूनी स्लाटर हाउस। शहर में 2 स्लाटर हाउस सरकारी हैं, जबकि 150 से ज़ायद स्लाटर हाउस गैर कानूनी तौर पर चलाए जा रहे हैं। स्लाटर हाउस में जो है वो जानवर की उम्र क्या है, जानवर बीमार है, सेहतमंद है, जानवर को में कोई वायरस तो नहीं, किसी चीज़ की कोई देखभाल नहीं है, क्योंकि ये गैर कानूनी काम है और काला धंधा है। तो ये इस काले धंधे की जो है वो सरपरस्ती में मुबैना तौर पर जो KMC का अमला है वेटनरी डिपार्टमेंट, उसकी सरपरस्ती भी है और जिन इलाकों में ये चलता है वहाँ की पुलिस की सरपरस्ती भी हासिल है। और एक फिर यहाँ से जब ये गोश्त निकलता है तो इसको मुख्तलिफ जो गैर कानूनी स्लाटर हाउस हैं वहाँ से प्रेशर वाला गोश्त, यानी कि पानी भर के उसको वज़न बढ़ाने के लिए उस गोश्त को मार्केटों में भेजा जाता है। और मार्केट में पहुँचने के बाद भी अगर एक जो स्टाफ है वो नहीं पहुँच पाता, वो 150 जो स्लाटर हाउस हैं गैर कानूनी जो हुक्काम बताते हैं, तो अगर वहाँ तक नहीं पहुँचता तो मार्केट में जाकर किया जा सकता है ये काम कि गैर कानूनी स्लाटर हाउस से आने वाले गोश्त को फ़रोख्त होने से रोका जाए। लेकिन इसमें भी मुकम्मल तौर पर नाअहली नज़र आती है KMC वेटनरी डिपार्टमेंट की। अब सारा सिलसिला ये है कि औरंगी टाउन हो, न्यू कराची हो, नॉर्थ कराची हो या शराफी गोट हो, मलीर और कोरंगी के इलाके, ये ज़्यादा जो है वो इन गैर कानूनी स्लाटर हाउस से मुतासर हैं। इसके अलावा औरंगी टाउन का इलाका है जहाँ पर मुख्तलिफ छोटे छोटे घरों में स्लाटर हाउस चलाए जाते हैं और इन स्लाटर हाउस से निकलने वाला गोश्त जो है वो फ़रोख्त किया जाता है। चंद एक कार्रवाइयाँ हफ्तों में, महीनों में नज़र आती हैं, लेकिन जो है वो टोटली और मुकम्मल तौर पे कहा जाए कि गोश्त के मामले में जो शहरी खाते में इस्तेमाल करते हैं, खाते हैं,
اس کو جو ہے وہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے تو بالکل غلط نہیں ہوگا۔ دوسرا جو ویٹنری ڈپارٹمنٹ کی اراضی ہے بھینس کالونی میں، تو 1000 کے قریب 800 سے 1000 کے قریب ایکڑ کے قریب جو ہے وہ یہ اراضی ہے، اور اس اراضی میں سے 100 ایکڑ کی اراضی پر قبضہ ہے، اربوں روپے کی زمین پر قبضہ ہو گیا ہے۔ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ زمین کو کون واگزار کرائے گا۔ وہاں پر تجاوزات بھی ہیں۔ جو ویٹنری ڈپارٹمنٹ کے افسران ہیں انہوں نے کے ایم سی انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ سے بھی درخواستیں کی کہ یہاں پر تجاوزات کا خاتمہ کیا جائے، لیکن کسی کے کان پر جو نہیں رنگتی۔ جی اچھا محمد سلمان بتائیے گا کہ کراچی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ تجاوزات کے خلاف بڑے بھرپور طریقے سے آپریشن کیا گیا اور بہت اہم لوکیشنز کے اوپر تمام تر پریشر کو بلائے طاق رکھتے ہوئے تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا، لیکن بھینس کالونی کی سینکڑوں ایکڑ قیمتی اراضی کے اوپر بھی تاحال قبضہ موجود ہے۔ کون سے لوگ اس کی قبضہ ختم کرانے کی راہ میں رکاوٹ ہے، اور کیا صرف کے ایم سی ہی اس قبضے کو واگزار کروا سکتی ہے، کسی اور ادارے کی بھی ذمہ داری ہے اس قیمتی اراضی کو واگزار کروانے کے لیے؟ بٹ صاحب معاملہ یہ ہے کہ اراضی تو کے ایم سی کی ہے، تو سب سے پہلے تو ذمہ داری کے ایم سی کی ہی بنتی ہے کہ کے ایم سی کوئی اپنا آپریشن کے لیے لیٹرز لکھے، کوئی حکام سے رابطہ کرے، پولیس رینجرز موجود ہے۔ اور اب جو رٹ ہے کراچی آپریشن کے بعد وہ شہر میں رٹ نظر آتی ہے قانون کی، اور اگر کوئی ایکشن لیا جاتا ہے تو پھر ہم نے دیکھا ہے کہ تجاوزات کے خلاف جب آپریشن ہوا تو امپریس مارکیٹ کی 1000 سے زائد دکانوں کو بھی کچھ ہی دنوں میں مسمار کر دیا گیا۔ تو یہ کہنا تو اب غلط ہوگا کہ کے ایم سی حکام کو کسی قسم کی جو ہے وہ جانی خطرات ہیں یا کوئی ایسی رٹ چیلنج ہو سکتی ہے، تو ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ اپنے ہی اندر کھوٹ ہے، کیونکہ 18 کروڑ روپے، میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے حکام سے بات ہوئی، جو ایکسپرٹ سے بات ہوئی، وہ بتاتے ہیں کہ 50 کروڑ سے زائد جو ہے وہ ریونیو کمانے کا ویٹنری ڈپارٹمنٹ میں جو ہے وہ سکت ہے کہ وہ کما سکتی ہے، لیکن یہ کرپشن ہے کہ ہدف کو جو ہے وہ 18 کروڑ مختص کیا گیا، لیکن اس کے باوجود بھی 50 سے 60 لاکھ روپے کی ریکوری ہوتی ہے، اور مختلف بہانے بنائے جاتے ہیں کہ جو ہے وہ رکاوٹیں ہیں، غیر قانونی سلاٹر ہاؤس ہیں، زمینوں پر افراد کے قبضے ہیں۔ تو تمام تر چیزیں جو ہے وہ گراؤنڈ پر موجود ہیں کہ کے ایم سی کی زمین پر قبضہ ہے، 100 ایکڑ سے زائد اراضی پر قبضے کا بتاتے ہیں، تجاوزات کا بتاتے ہیں، لیکن محمد سلمان آپ نے بتایا کے ایم سی کے ماتحت ویٹنری ڈپارٹمنٹ کا برا حال ہے، 18 کروڑ انہوں نے سالانہ وصول کرنے ہوتے ہیں، لیکن صرف چند لاکھ روپے یہ وصول کر پاتے ہیں، اور ادارے کے اندر کے جو معاملات ہیں اس سے متعلق بھی سلمان آپ نے بتایا۔ ایک اور انتہائی اہم معاملہ ہے، پاکستان میں بہت سی حکومتیں آئیں، بہت سی حکومتیں پچھلے 25 سال کے دوران چلی گئیں، اور 25 سال سے اسلام آباد میں جو کوآپریٹو سوسائٹیز تھی، ہاؤسنگ سوسائٹیز، ان کے لیے جن لوگوں نے پیسے جمع کروائے تھے ان کو ابھی تک پلاٹ فراہم نہیں کیے گئے ہیں۔ بٹی صاحب، ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم حکومت کی جانب سے، اس پہ کام بھی ہو رہا ہے، اس کے لیے ڈیٹا بھی اکٹھا کیا جا چکا ہے بہت سے اضلاع سے، لیکن دوسری طرف یہ 20-25 سال پرانا معاملہ ہے، اس وقت لوگوں نے پیسے جمع کروائے تھے، ابھی تک ان کو پلاٹس نہ الاٹ ہوئے ہیں، نہ قبضے دیے گئے ہیں۔ رکاوٹ کون رہا؟ اتنے دور بدل گئے لیکن ان لوگوں کے پیسے وہیں پڑے ہیں اور جگہ نہیں ملی۔ فیصل دیکھیے، ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سالانہ 6 سے 7 لاکھ گھروں کی ڈیمانڈ سامنے آتی ہے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ مختلف شعبوں کے اندر جو ایک ویکنیسز ہیں، جو فراڈ کا معاملہ ہے، لوگوں کو پلاٹ نہیں مل پاتے، جس کے نتیجے میں میکسیمم 1 سے 2.5 لاکھ تک گھر بن پاتے ہیں، اور اس کے باقی شارٹ فال کنسیڈر ہوتا ہے چونکہ لوگوں کو ان کو پلاٹ نہیں ملتے۔ گھروں کی ان ضرورت کے پیش نظر ماضی کے اندر، یعنی کہ اگر ہم کئی دہائیوں قبل، یعنی کہ 1925 کے اندر کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کا ایکٹ متعارف کروایا گیا تھا، قانونی ضابطہ تھا جس کے تحت مختلف شعبوں سے وابستہ افراد مل کر ایک سوسائٹی قائم کر سکتے ہیں۔ بہت زبردست قانون تھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ 1960 کے بعد نہ صرف راولپنڈی، اسلام آباد، بلکہ ملک بھر کے اندر 3000 سے زائد کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز قائم ہوئیں۔ لوگوں نے اپنی جمع پونجی وہاں پر جمع کروائی، لیکن وہاں پر لینڈ مافیا اور مفاد پرست عناصر کی وجہ سے لوگوں کو پلاٹ نہیں مل سکے۔ یہ تمام تر سلسلہ فراڈ کی نظر ہوتا رہا، اور اسلام آباد، راولپنڈی کے اندر 47 کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، اور وہاں پر
95% हाउसिंग सोसाइटीज के अंदर बदतरीन सूरत हाल है, जिसके अंदर अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी मौजूद है, वजारत तिजारत की कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की हम बात कर लें, उसके अलावा हम पार्लियामेंट इनक्लेव जो पार्लियामेंट की हाउसिंग सोसाइटी है, हर सोसाइटी के अंदर फ्रॉड मामलात नैब के अंदर FIA के अंदर तहकीकात हो रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी इस मामले का फॉरेंसिक ऑडिट का हुक्म दे रखा है, लेकिन लोगों के मसाइल हल नहीं हो पा रहे। लेकिन इस अरसे के अंदर रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर एक ऐसी हाउसिंग सोसाइटी जिसने सिर्फ 4 साल के अंदर पूरा एक नामुमकिन को मुमकिन बना के दिखा दिया, जिसका नाम है TNT हाउसिंग सोसाइटी। वहां पर हमने सारी उसकी तफसीलात इकट्ठी की, वहां पर विजिट किया। 25 साल तक वो इलाका जो खेतों खिलानों में नजर आता था, वहां पर 4 साल के दौरान उसको इस्लामाबाद की एक बेहतरीन हाउसिंग सोसाइटी में बदल दिया गया है। वहां पर भी 43 करोड़ रुपए का इनिशियल फ्रॉड हुआ, मुख्तलिफ अफराद के अकाउंट में पैसे गए, जिसकी वजह से ये काम नहीं हो पा रहा था। ऑडिट किया गया, इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला कि TNT हाउसिंग सोसाइटी के अंदर फ्रॉड 43 करोड़ नहीं बल्कि 2 अरब रुपए का हो चुका है। जमीन मुख्तलिफ टुकड़ों में बटी हुई थी और कोई कॉम्पैक्ट लैंड नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद जब खुलूस नीयत के साथ वहां पर कोशिश की गई, सब लोगों ने इत्तेफाक के साथ वहां पर काम किया, तो जिसका असल ऑब्जेक्टिव था कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का, वो हकीकत का रूप धार चुका है। ठीक, भट्टी साहब, अजहर बलोच साहब जनरल सेक्रेटरी इस्लामाबाद कोऑपरेटिव अलायंस हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जान लेते हैं। बहुत शुक्रिया बलोच साहब आपके वक्त का। बलोच साहब, 25 साल गुजर गए, बहुत सी हुकूमतें आईं, लेकिन बड़ी तादाद में ऐसे लोग हैं जिन्होंने पैसे जमा करवाए और उनको अभी तक प्लॉट्स अलॉट नहीं किए गए। रुकावट कौन है बुनियादी तौर पे? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं 92 की इंतज़ामिया और उनकी टीम का बेहद ममनून और मशकूर हूँ कि उन्होंने इस हसास मौजू पर आज मुझे गुफ्तगू करने का मौका दिया है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अलावा मुल्क भर के जितने भी कोऑपरेटिव सोसाइटी से मुंसलिक लोग हैं वो मेरी इस गुफ्तगू से इस्तिफादा हासिल कर सकें। एक्चुअली बात यह है कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी और मुख्तलिफ यानी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में अरसा दराज से काम न होने की वजह उसमें कुछ आपस में इख्तलाफात और ज़मीनी हक़ाइक़ से भी मुताल्लिक़ कुछ चीज़ें हैं। सूरत हाल ये है कि जिस वक्त मैंने कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का जिस वक्त मैंने चार्ज लिया तो मेरे सिर्फ अकाउंट के अंदर 6 लाख रुपए अकाउंट में थे और तकरीबन 500 कनाल ज़मीन का टाइटल था, जिसमें 150 कनाल पर कब्जा मौजूद था और बाकी यानी बहुत बुरे हालात थे। और इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने जो मेरे प्रेडिसेसर थे उनको सुपरसीड किया और जब उनकी तहकीकात और इन्वेस्टिगेशन की गई तो वहाँ पर 2 अरब रुपए का फ्रॉड सामने आया। अब हमारे सामने या तो ये सूरत हाल थी कि हम या तो सोसाइटी को लिक्विडेट करके लोगों की अमानतें वापस कर दें, या उन लोगों के लिए जो लोग प्राइवेट सेक्टर में और या कोऑपरेटिव में जो काम कर रहे हैं उनको मशले राह बनाकर और इन लोगों को डिलीवरी तक दी जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले 3 साल तक जो एक्स मैनेजमेंट थी उसके साथ मैंने लिटिगेशन में रहा और उनको बिहाइंड द बार किया और 2 साल तक उन्हें स्टैट्यूटरी ग्राउंड्स तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से उनकी बेलें हुई और उनके खिलाफ। जी बलोच साहब। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि इनके बाद कानूनी कार्रवाई करने के बाद कोऑपरेटिव एक्ट स्पेशल एक्ट के तहत चूंकि ये प्रोसीडिंग हो रही थी और इनके खिलाफ 2 अरब रुपए की डिग्री जो है वो हुई और उसकी इस वक्त एग्जीक्यूशन स्टार्ट है DC इस्लामाबाद के पास। लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी और अपने अपने मेम्बरान के ऊपर मामूली से चार्जेस लगाकर और इस मामले को आगे चलाने की कोशिश की। आज अल्हम्दुलिल्लाह वो 150 कनाल वाली कब्जे वाली जगह 1500 कनाल कम्पैक्ट होकर इस वक्त डेवलप हो चुकी है और लोग अपने घरों पे आबाद होना शुरू हो गए हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जिस वक्त 2003-2004 में मशरूम ग्रोथ हो रही थी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज की, ये भी उनमें से एक यूनिट था। 20 साल हो गए हैं, बहुत सारे हाउसिंग प्रोजेक्ट ऐसे हैं कि जो सिर्फ पेपर्स में मौजूद हैं लेकिन वो काम सही तरीके से नहीं कर पाए। यहाँ पर नाम लेना मुनासिब नहीं होगा, लेकिन अगर उनकी इंतजामिया चाहे और उनके सरपरस्त चाहें और हुकूमत अगर इन 6 यूनिट को रिवाइव करना चाहे तो हुकूमत भी और CTA भी और ICT मिलकर इन तमाम 6 यूनिट को रिवाइव करने में भी अहम किरदार अदा कर सकते हैं। अच्छा बलोच साहब, ये बताइएगा कि मुल्क भर के दीगर शहरों की तरह रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर शहरियों को रिहाइश के संगीन मसाइल का सामना है। आपने जिन मसाइल से निमट कर इस एक ख्वाब को हकीकत का रूप दिया, दीगर कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज के अंदर भी इस हकीकत को किस तरीके के साथ इंप्लीमेंट किया जा सकता है और जो हुकूमत ने नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम शुरू कर रखी है वो किस हद तक कामयाब होती दिखाई देती है आपको? सर, उसमें यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का जो विजन है यानी 5 मिलियन हाउसेज का, अल्लाह करे वो इसी तरह जो उन्होंने जिस चीज़ का इरादा किया अल्लाह ताला वो उन्हें कामयाब करे। लेकिन उन्होंने इसमें कोऑपरेटिव के एलिमेंट को बिल्कुल एलिमिनेट करके रख दिया है। अगर उसमें चाहें तो वो यानी कोऑपरेटिव को इसमें ऑन बोर्ड कर और हम नो प्रॉफिट नो लॉस पर लोगों को एक शेल्टर प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि सरकार का काम है। और हम चाहें तो इसमें हुकूमत को हम इसमें बहुत सारा सपोर्ट कर सकते हैं।
اسلام آباد اور پنڈی میں سپوز اگر 47 کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, اگر ایک ہاؤسنگ سوسائٹیز کو بھی اگر پرائم منسٹر اسکیم کے تحت جو پرائم منسٹر صاحب کا جو ویژن ہے, اگر اس کے تحت گھر بنانے کے دینے کا اگر ہمیں بھی ٹاسک دیا جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ ہم پورے پاکستان میں کوآپریٹو اور اسی طرح آباد ایسوسیشن کراچی اور پرائیویٹ بلڈر کے ذریعے بھی پرائم منسٹر کا یہ ٹارگٹ جو ہے 100% نہ صحیح تو کم از کم 10 to 20% ہم اس کو ان کا سپورٹ کر سکتے ہیں. اس میں کیا آپ کو اس سلسلے میں حکومت کی جانب سے کوئی مالی امداد درکار ہوگی؟ نہیں, اس میں چونکہ کوآپریٹو کے اندر یہی تو سب سے بڑی خوبی ہے کہ اس میں چونکہ جو بھی ہم نے ڈیولپ کرنا ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت کرنا ہے. اس میں حکومت پاکستان یا مالیاتی اداروں پر کسی قسم کا بوجھ نہیں ہوگا. کوآپریٹو ہے ہی اسی چیز کا نام. اور دوسرا یہ ہے کہ کوآپریٹو ایکٹ جو ہے وہ 1925 کا ایکٹ ہے, اور کوآپریٹو میں رہتے ہوئے بہت سے ممالک نے اس میں گرو کیا ہے. انڈیا نے جناب جی اس کے اندر بہت ساری جناب جی اب تک جو ہے وہ ترمیمات کر چکے ہیں. چیئرمین نیب کے زیر سائق ہائی پاور کمیٹی کی سفارشات کی روشنی میں اسلام آباد انتظامیہ نے اس میں یعنی پچھلے سال 90 سال کے بعد کو رولز میں کوئی تبدیلی لے کر آئے تھے تاکہ اس کی کوآپریٹو میں مزید شفافیت کو برقرار رکھنے میں اہم سنگ میل ثابت ہو. ادروائز ابھی تک اس میں اور کچھ ایکٹ میں تبدیلی کرنے کے لیے سفارشات تھیں جو اسلام آباد کی انتظامیہ نے آگے سفارشات منسٹری کو بھیجی ہوئی ہیں. اللہ کرے وہ ایسا ہو جائے تو جیسے جیسے اسکیم ہوتے ہیں کوآپریٹو سوسائٹیز میں تو انشاءاللہ اس سے وہ باز ہو سکیں گے. بالکل صحیح. بلوچ صاحب ون لائن میں بتا دیں کہ کوئی پروپوزل آپ کی طرف سے گورنمنٹ کو دیا گیا ہو؟ نہیں, ابھی تک ہم نے یعنی اس سلسلے میں یعنی کوئی بات نہیں کہ 1-2 دفعہ ہم نے اپروچ کرنے کی کوشش کی اور اس میں امید ہے کہ ہم سیکٹری ہاؤسنگ کو اس کے اوپر ایک پرپوزل ہم بنا کر دیں گے. اسلام آباد کوآپریٹو الائنس جو کہ کامن ایشوز کے اوپر بنا تھا, جو اسلام آباد اور راول پنڈی کے جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, اگر مثال کے طور پہ ہم اس میں ایک ایجوکیشن سسٹم متعارف کروانا چاہ رہے تھے, کامن گریو یارڈ پر کام کرنا چاہ رہے ہیں, میڈیکل کالج اور ہاسپٹل پر کام کرنا چاہ رہے ہیں, اور ووکیشنل انسٹیٹیوٹ ہم اس کو کھولنا چاہ رہے ہیں کہ تاکہ یہاں پر لوگوں کو اس طرح کے روزگار کے اظہر بلوچ جنرل سیکریٹری اسلام آباد کوآپریٹو الائنس ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ بلوچ صاحب آپ کے وقت کا. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بلوچستان کے مالی بحران کی بات کر رہے ہیں, یہ بھی اب گمبھیر ہو رہا ہے. اوور ڈرافٹ 94 ارب تک پہنچ گیا ہے. کفایت آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ بتائیے گا اس معاملے کو ہم پچھلے کچھ مہینوں سے اٹھا رہے ہیں. ایک تو جو کچھ پیسے ملنے تھے وفاق سے بلوچستان کو, ان سے متعلق کیا اپڈیٹ ہیں, اور یہ اوور ڈرافٹ 94 ارب تک جو پہنچ گیا ہے کوئی حل نظر آ رہا ہے بلوچستان کی حکومت کے پاس اس کا؟ بالکل فیصل بھائی, ہم متواتر تقریباً 2 سے 3 ماہ ہو گئے کہ ہم اس ایشو کو اٹھا رہے ہیں کہ بلوچستان کا جو مالی بحران ہے وہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. اس حوالے سے اب ہمارے ذرائع ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ بلوچستان کا جو اوور ڈرافٹ ہے, جو کہ یہ صوبائی حکومت جب اس نے اقتدار سنبھالا تو اس سے پہلے صرف 75 ارب روپے تھا, اب وہ بڑھ کر جو ہے وہ 94 ارب تک پہنچ گیا, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ مزید جو ہے یہ بڑھتا چلا جائے گا. ساتھ ہی ساتھ اس صوبائی حکومت نے اقتدار سنبھالتے یہ اعلان کیا تھا کہ جو ہے مختلف محکموں میں تقریباً 10,000 کے قریب جو سرکاری بھرتیاں ہیں, نوکریاں ہیں, وہ فراہم کی جائیں گی. اب ذرائع ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ اگر یہ تمام تر بھرتیاں کی جاتی ہیں تو اس سے جو صوبے کے جو ترقیاتی بجٹ ہے اس میں مزید 12 سے 13 ارب روپے جو ہے وہ منتقل کرنا ہوں گے, اور یہ مالی بحران جو ہے یہ مزید شدت اختیار کرے گا, صورتحال مزید گمبھیر ہو جائے گی. اس حوالے سے جو اگر ہم تھوڑا سا اس کا جائزہ لیں تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو پچھلے 5 سالہ دور تھے اس میں ہم نے دیکھا کہ جو سیاسی غیر یقینی صورتحال تھی اس کا ایک عنصر بہت واضح تھا. پہلے جو ہے وہ مری معاہدے کے تحت 2.5 سال کے لیے جو ہے وہ نواب ثناء اللہ زہری اور ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ کو حکومت دی گئی. ان کی حکومتوں نے اقتدار سنبھالا, اپنی کابینہ تشکیل دی, اور اس کے بعد جو ہے جب نئی حکومت آئی تو اس نے وہ تمام تر کابینہ چینج کیا, اور اس کابینہ کی چینج ہوتے ہی تمام تر سیکرٹریز اور بڑے اعلیٰ جو افسران تھے ان کو
भी तब्दील कर दिया गया। इसी 5 साल दौर के आखिर जो 4 से 5 माह थे उस पर हमने देखा कि नवाब सनाउल्लाह ज़हरी की हुकूमत को भी गिराया गया और मीर अब्दुल क़ुद्दूस बिरज़िंजो ने इक़्तिदार संभाला, वज़ारत आला की कुर्सी पर बैठे। उनकी जानिब से भी ये दावा किया गया कि जो पिछली हुकूमतों की जानिब से जो माली बहरान है उससे निमटने के लिए कोई वाज़ेह हिकमत अमली नहीं की जा रही, कोई प्लानिंग नहीं की जा रही, और जो बड़ा एलिमेंट था वो था करप्शन। मुख्तलिफ महकमों में जो करोड़ों रुपए की करप्शन की गई उसकी वजह से जो है वो सूबे को बहुत शदीद नुकसान पहुंचा। इस हवाले से अब हम देखते हैं कि तकरीबन 4 माह से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच जो जाम कमाल साहब की जो हुकूमत है उनकी जानिब से हम देख रहे हैं कि कोई ठोस हिकमत अमली अब तक जो है वो इस मामले से निमटने के लिए जो है वो तैयार नहीं की जा रही। ज़बानी हमने देखा कि बहुत दावे किए गए कि फौरी तौर पर जो सूबे का जो माली जो सूरत हाल है उससे निपटने के लिए प्रॉपर एक जो प्लानिंग जो है उसको किया जाएगा। तो अब तक हमें किसी ब्रेक थ्रू की जो है वो उम्मीद नहीं आ रही, और हम देख रहे हैं कि इस वक्त भी जो सूबाई काबीना है उनकी वाज़ेह तरजीह ये है कि मुख्तलिफ जो महकमों में जो सरकारी भर्तियां हैं उनको किया जाए। इस हवाले से हमने जब वज़ारत खजाना से बात की तो उनका ये कहना था कि बारहा हुकूमत को इस हवाले से जो है एक अलार्मिंग नोटिस जारी किए जा रहे हैं कि सूबे का जो माली बहरान है वो शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। इस हवाले से अब ये बताया जा रहा है कि ज़राए हमें ये बताते हैं कि एक टास्क फोर्स भी जो है वो कायम किया गया है जो कि इन तमाम तर माली बहरान से जो है वो निपटने के लिए तजावीज देगी, और जो वफाक से जो कुछ मामला थे जो फाइनेंशियल इश्यूज थे उनको भी फौरी तौर पर हल करे ताकि ये माली बहरान जो है वो किसी हद तक कम हो। इसके अलावा जो मुख्तलिफ जो सरकारी महकमे हैं उनमें जो तमाम तर जो सरकारी भर्तियां की गई हैं उनके हवाले से जो उनके अलाउंसेस हैं और जो अपग्रेडेशन है उसके हवाले से भी हम देख रहे हैं कि बहुत सख्ती से अब ये अमल दरामद किया जा रहा है कि उनको फौरी तौर पर रिव्यू किया जाएगा, दोबारा से असर नौ का जायजा लिया जाएगा, क्योंकि माजी में हम देख रहे हैं कि इस हवाले से अपग्रेडेशन और अलाउंसेस जो हैं उनके हवाले से कोई खातर खा जो है कोई मैकेनिज्म जो है मौजूद नहीं था, जिसकी वजह से भी सूबे को जो है वो हमेशा से साल हर साल जो है वो माली हवाले से जो है वो नुकसान पहुंचता रहा और एक इजाफी बोझ जो है वो बढ़ता गया। तो इस हवाले से अब हम देखते हैं कि चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में एक टास्क फोर्स बनाया गया जो इस तमाम तर मामला को देखेगी और जो वफाक से जो मामला है उनको भी फौरी तौर पर जो है वो हल करने के लिए ये तमाम तर सूबाई हुकूमत की जो है वो कोशिश करना होगी। जी अच्छा, कफायत अली ये बताइएगा कि बलूचिस्तान हुकूमत को काफ़ी महीनों से बदतरीन माली बहरान का सामना है। बलूचिस्तान हुकूमत के अपने मुख्तलिफ इदारों के अंदर माली नज़्म व नस्क हमें दिखाई नहीं देता। वज़ीर बलूचिस्तान ने अपने सूबे के अंदर माली नज़्म व नस्क के हवाले से क्या इक़दाम उठाए हैं? बहुत से ऐसे मंसूबे थे जो कि प्रोविंशियल PSDP की मंजूर किए बगैर वो शुरू किए गए थे, रकम जारी थी, उन्होंने ऑर्डर किया था कि ऐसे मंसूबों के ऊपर काम रोक दिया जाए। इसके अलावा अब सरकारी मुलाजमीन के अपग्रेडेशन की भी बात की जा रही है, पहले ही माली बहरान का उन्हें सामना है, तो माली सूरत हाल बेहतर बनाए बगैर किस तरीके के साथ इन सरकारी मुख्तलिफ पोजीशनों को अपग्रेडेशन की जाएगी, मज़ीद बोझ बढ़ेगा, और माली नज़्म व नस्क कायम करने के हवाले से बलूचिस्तान हुकूमत ने, वज़ीर आला बलूचिस्तान ने अब तक क्या इक़दाम किए हैं? जी बिल्कुल फेल साहब, मैंने जैसे कहा कि वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर जाम कमाल साहब ने जब इक़्तिदार संभाला तो उनका ये कहना था कि पिछली हुकूमतों की जानिब से जो है करप्शन और जो माली जो हवाले से जो कोई मैकेनिज्म नहीं था उससे सूबे को जो है वो बहुत नुकसान पहुंचा। उनका ये कहना था कि तमाम तर जो तरक्याती मंसूबे चाहे वो CPAC के थ्रू चल रहे हों या दीगर जो तरक्याती मंसूबे थे उसके हवाले से भी हमने देखा कि उन्हें कमेटी तश्कील दी गई जिसने तमाम तर जो ग्राउंड पर जाकर उन तमाम तर तरक्याती मंसूबों को विजिट किया, उनकी कारकर्दगी, उसकी लागत के हवाले से बात की गई और फिर एक बहुत मुफस्सल रिपोर्ट जो है वो वज़ीर आला को पेश की गई कि जिसमें उन तमाम तर तरक्याती मंसूबों के हवाले से जो करप्शन का एक आंसर था, इसके हवाले से जो माली बेज़ाब्तियां हुई थी उनके हवाले से भी जो है वो रिपोर्ट मुरतब की गई। ताहम उस रिपोर्ट के ऊपर हमने देखा कि उसके अगेंस्ट जो है वो किसी किस्म की कार्रवाई नहीं हुई। कुछ तरक्याती मंसूबों को स्टॉप कर दिया गया सिर्फ इस वजह से कि उसके ऊपर इजाफी जो अदायगियां थी वो की जा रही थी, काम जो है वो उस वक्त तक मुकम्मल नहीं किया गया था जो मुकर्ररा मुद्दत थी। अब हम देखते हैं कि जब ये सूरत हाल जब सामने आ रही है कि जब ओवरड्राफ्ट जो है वो तकरीबन 94 अरब तक पहुंच चुका है और जरा ये भी बताते हैं कि ये मजीद बढ़ने का इम्कान है, और अगर इसके ऊपर हम देखते हैं कि वो तमाम तर सरकारी भर्तियां की जाती हैं या फिर अपग्रेडेशन और अलाउंसेस के हवाले से जो मैकेनिज्म जो मौजूद है उस हवाले से अगर उसके ऊपर अमल दरामद होता है तो ये माली बहरान मजीद शिद्दत इख्तियार करता जाएगा। वफाकी हुकूमत ने भी रिसेंटली जो है वो असद उमर साहब की कोई हिदायत की थी वज़ीर आज़म ने कि वो फौरी तौर पर बलूचिस्तान की जो गंभीर सूरत हाल है माली हवाले से उसको फौरी तौर पर जो है वो हल करे। ताहम ये तमाम तर जो मौजूदा सूरत हाल है, जो फाइनेंशियल क्राइसिस है, इसमें हम देखते हैं कि जो मैकेनिज्म होना चाहिए, जो चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, उसका फुकदान हमें हमेशा से नजर आता रहा है, जिसकी वजह से चाहे वो बलूचिस्तान के बहुत से ऐसे मंसूबे हों कि जिनको जो है वो शुरू ना किया जा सका और दीगर जो मामला हैं उनके हवाले से भी जो है वो काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। अब हम देखते हैं कि एक बड़े ब्रेक थ्रू का इंतजार रहेगा सूबाई हुकूमत की जाने से कि वो किस तरह से इन तमाम तर मामलात को जो है वो देखती है। जी
ٹھیک، کفایت کوئٹہ سے آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا ہے. بلوچستان حکومت کا مالی بحران اختیار کرتا جا رہا ہے. اوور ڈرافٹ 94 ارب روپے کا ہو چکا ہے. رخ کرتے ہیں پشاور کا. ذیشان کاکا خیل ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذیشان، خیبر پختونخوا حکومت نے اقرا کے نام سے تعلیم کے فروغ کے لیے ایک اسکیم شروع کی تھی جس میں پرائیویٹ اسکولوں میں موجود جو مستحق طلبہ تھے ان کی فیس سرکار نے ادا کرنی تھی. اب اس اسکیم کے کیا حالات ہیں اور کتنے طلبہ اس سے مستفید ہو رہے ہیں؟ جی بالکل فیصل، 2015 میں خیبر پختونخوا حکومت نے اقرا فروغ تعلیم واؤچر کے نام سے ایک اسکیم شروع کیا جس کے تحت ہر پرائیویٹ اسکول میں 100 سے لے کر 200 تک کے طلبہ جو ہے وہ تعلیم حاصل کر رہے تھے. یہ اسکیم ایسے والدین کے لیے شروع کیا گیا تھا جو پرائیویٹ اسکول میں فیس دینے سے قاصر تھے. اسی کمی کو پورا کرتے ہوئے خیبر پختونخوا حکومت نے جو ہے اس اسکیم کو شروع کیا تھا. لیکن اب حال یہ ہے کہ اسکیم کے تحت پہلے پشاور کے 5 یونین کونسلوں کے ٹرائل کے بنیاد پر شروع کیا جس کو بعد میں 7 اضلاع اور ابھی جو ہے 2018 میں 25 اضلاع تک جو ہے وساطت دی گئی. لیکن حال یہ ہے کہ اس پچھلے 8 مہینوں سے اسکول میں جتنے طلبہ ہیں 90,000 ان کی جو ہے فیسیں ادا نہیں کی جا رہی جس کے تحت 10,000 بچے جو ہے اس کو اسکول سے نکال دیا گیا ہے جبکہ باقی جو 80,000 طلبہ ہیں ان کو جو ہے نکالنے کے لیے جو ہے عندیہ دے دیا گیا ہے. اسکیم کی اگر بات کی جائے تو اسکیم کے لیے پالیسی بنائی گئی تھی کہ اسکول جو 0.5 کلومیٹر تک وہاں پر کوئی سرکاری اسکول نہیں ہے، خصوصاً اس علاقوں میں جہاں پر جو ہے سرکاری اسکول موجود نہیں ہے، ان بچوں کو جو ہے تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے اسکیم کو شروع کیا گیا تھا. سابق جو وزیر تعلیم ہے محمد عاطف خان کی دور نے انہوں نے خود اس کا افتتاح کیا تھا اور ایک پراپر میکینزم اس کے لیے بنایا گیا تھا اور ہر ضلع میں جو ہے ان کے لیے آفیسر رکھا گیا تھا کہ وہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے. ایسے اسکول ان کو ٹاسک دیے گئے تھے کہ بچوں کی حاضری ریگولر بنیاد پر دیکھی جائیں گی جبکہ یہ بھی دیکھا جائے گا کہ کوئی ایسے اسکول تو نہ پائے کہ وہ فراڈ کرے اور قومی خزانے کو نقصان پہنچائے. لیکن ابھی حال یہ ہے کہ 3 سال گزر جانے کے بعد یہ اسکیم جو ہے ناکام ہوتا دکھائی دے رہا ہے اور اس کی بنیادی وجہ ہے کہ محکمہ تعلیم جو ہے وہ اس طرف توجہ نہیں دے رہی. ہماری جب اسکیم کے متعلقہ حکام میں ان سے بات ہوئی تو ان کے مطابق کہ جو پہلے اس کے ڈائریکٹرز تھے، فائنینس ڈائریکٹر، اس کے ساتھ پلاننگ آفیسر اور سمیت دیگر جو آفیسر تھے، انہوں نے اس پر کچھ غفلت برتی ہے اور جس کی وجہ سے یہ اسکیم ناکام ہو رہا ہے. اب جو ان کے مطابق اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بحال کریں اور جو فیس نہیں ہوئے اس پر بھی کام شروع ہے. آپ کو فیصل صاحب یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس میں کچھ اسکول ایسے بھی پائے گئے تھے جو سرے سے ایگزسٹ ہی نہیں کرتے تھے اور وہ قومی خزانے سے لاکھوں روپے لے رہے تھے. اس میکینزم کے تحت جو ہے پرائمری، مڈل اور ہائی اسکول کے لیے ماہانہ جو ہے گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا جو ہے وہ فیس سمیت کتابیں اور جو ہے یونیفارم دیتے تھے بچوں کو. تو ابتبات اور منصیرہ میں کچھ ایسے اسکول بھی تھے جو سرے سے ایگزسٹ ہی نہیں کر رہے تھے اور اس کے جو ہے اس بچوں کے عوض جو ہے وہ پیسے لیے جا رہے تھے. اس کی بھی نشاندہی ہوئی ہے. نیب نے اس پر ابھی جو ہے کارروائی بھی شروع کی ہے لیکن ابھی یہ معلوم کرنا ہے کہ یہ اسکیم آیا چل سکے گا مزید یا نہیں چل سکے گا. جی اچھا انسان، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا فنڈز کی قلت کی وجہ سے ادائیگیاں نہیں کی گئی یا اب حکومت سمجھتی ہے کہ اس منصوبے کو، اس پروجیکٹ کو کنٹینیو کرنے کی ضرورت نہیں ہے یا اس کو مستقل طور کے اوپر بند کرنے پر غور کیا جا رہا ہے؟ بٹی صاحب، اس طرح ہے کہ ہماری جب ان حکام سے بات ہوئی اقرا فروغ تعلیم اسکیم کے جو متعلقہ حکام ہیں ان کے مطابق ہم جو ہے نشاندہی کر رہے ہیں ایسے اسکولوں کو اس کو کہ وہ تو یا رجسٹر نہیں ہے یا جو ہے ان کے ساتھ طلبہ کی تعداد کم ہے اور وہ حکومت سے زیادہ پیسے لے رہے ہیں. ان کی نشاندہی ہوتے ہی جو ہے ہم ان کو فارغ کریں گے اور جو دیگر اسکول ہیں ان کو کنٹینیو کریں گے. حکومت جو ہے ایک تو ان کی عدم دلچسپی ہے، دوسری بات یہ بھی ان میں ہو سکتی ہے کہ حکومت جو ہے اس کو کسی اور پلیٹ فارم پر لینے کی طرف جو ہے وہ غور کر رہی ہو.
کیونکہ یہ اسکیم جو ہے اس میں زیادہ تر جو ہے گپلوں کا انکشاف ہوا ہے، اور جو ان کے جو سٹاف ہے وہ بھی جو ہے باری باری تنخواہ لے رہے ہیں، اور کام ان کا جو ہے وہ اس مؤثر انداز میں نہیں ہو پا رہا جس طرح خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے اس کو چلانا تھا۔ تو شاید یہی وجہ ہے کہ اب جو ہے خیبر پختونخوا حکومت اس کو یا تو لپیٹ لے یا جو ہے ان کے لیے سرے سے ہی جو ہے نئے قوانین واضح کرے اور پھر اس کو کنٹینیو کرے۔ بالکل صحیح۔ تو اب کوئی حتمی فیصلہ تاحال ابھی تک نہیں ہو سکا کہ اب کیا اس منصوبے کو کنٹینیو کرنا ہے یا یہاں پر ماضی کی جو واجبات ہیں ان کی ادائیگیاں کرنی ہیں، کوئی حتمی فیصلہ اس حوالے سے ابھی تک نہیں ہوا؟ ہماری جب اقرا فروغ تعلیم اسکیم کے جو آفیسرز ہیں ان سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ ہم جو ہے نشاندہی کر رہے ہیں ایسے اسکولوں کے جو رجسٹرڈ نہیں ہے یا جو ہے ان کے قانون کے مطابق نہیں ہے، تو ان کو جو ہے ان کی رجسٹریشن نہیں ہوئی یا جو ہے وہ قانون کے مطابق نہیں ہے، تو ان سے جو ہے یہ اسکیم لے لیں گے اور باقاعدہ اسٹریم لائن کر کے جو ہے اس کو کنٹینیو کریں گے، اور ایسے اسکول جو ہمارے قانون کے مطابق ہے تو ان کو ادائیگیاں کر کے جو ہے ان طلباء کو دوبارہ جو ہے لانے کی طرف اسکول میں داخل کرنے کی طرف لائیں گے۔ ٹھیک ذیشان، آپ نے بتایا، اور اس منصوبے کی شفاف بھی آپ یہ بتا رہے ہیں کہ سوالات اٹھ رہے ہیں۔ ہوتی صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، کیا خبر ہے آپ کے پاس؟ جی، یہ 6 مہینے گزر چکے ہیں مالی سال کے پچھلے، اور حکومت کی رپورٹ آ گئی ہے کہ مالی سال میں 7% جو آدھا گزرا ہے اس میں 7% ٹیکس جو جمع کیا گیا ہے وہ کم ہوا ہے۔ صرف جو اس 6 مہینے میں جو ٹیکس جمع کیا گیا ہے وہ 158 ارب روپے ٹارگٹ سے کم ہے، یعنی انہوں نے ٹارگٹ بھی کم رکھا تھا، انہوں نے ٹارگٹ 4500 ارب روپے کے مقابلے میں کم رکھا تھا، اس ٹارگٹ کے مقابلے میں 158 ارب روپے کمی آ گئی ہے۔ اس کمی کی وجہ جو ہے وہ بھی وہ خود بتائی ہے انہوں نے، لیکن اس میں سب سے بڑی وجہ یہ بتا دی کہ جو تنخواہ دار طبقہ ہے ہم نے اس کے ٹیکس میں کمی کی اور اس سے 158 ارب روپے کم ہو گئے۔ 158 ارب روپے سے کم ہو گئے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ ہم نے جو پیٹرولیم اور جو گیس ہے، جو بجلی ہے اور جو اور ادارے ہیں اس کے جو کرپشن ہے اس میں روک لیا ہے، تو اس کرپشن کو روکنے سے کتنے پیسے اضافہ ہوا؟ وہ نہیں ہوا۔ منصوبوں پر جو کام ہو رہے ہیں سرکاری منصوبوں پہ، وہ کہتے ہیں کہ ان کے ٹھیکیداروں کو ادائیگی نہیں ہوئی اور ان ٹھیکیداروں نے آگے سے ٹیکس نہیں دیا، لہذا ٹیکس کم ہو گیا، تو وہ ادائیگی کس نے کرنی تھی؟ جو رقم ہم یہاں پہ باخبر صبح میں رپورٹ کرتے رہے ہیں کہ بہت برا انجام نکلے گا، جو رقم وزارت خزانہ ود ہولڈ کر رہی ہے اور ٹھیکیداروں کو آگے نہیں دے رہی اور منصوبوں پہ بھی کام رک گیا ہے، تو اس کی وجہ سے ٹیکس میں کمی ہوگی۔ ٹیکس میں کمی کیوں ہوگی؟ کیوں زیادہ ہو جائے گی؟ کیونکہ جو سیمنٹ اور کھاد ہے وہ FBR رپورٹ کر رہا ہے کہ سیمنٹ اور کھاد کا جو ادارہ ہے، جو مختلف فیکٹریاں ہیں، ان کے ٹیکس بھی کم ہو گئے ہیں۔ ان کے ٹیکس کم ہوئے ہیں تو پراپرٹی سے بھی ٹیکس کم آنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ سیمنٹ اور کھاد نے تو وہاں کام کرنا تھا اور سرکاری جو منصوبے تھے ان میں کام کرنا تھا۔ اس کی وجہ سے جو خسارہ ہے سیلز ٹیکس میں اور انکم ٹیکس میں وہ بہت ہی زیادہ بڑھ گیا ہے۔ جو پیٹرولیم کے مصنوعات ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اس کی جو ٹیکس ہے اس میں بھی کمی آئی ہے، پیٹرولیم کی مصنوعات پہ ٹیکس کم آیا ہے، یہ کہتے ہیں ہم نے سیلز ٹیکس کم کیا ہے اس میں لہٰذا کم آیا ہے۔ نہیں، سیلز ٹیکس تو 1 مہینہ ہوا ہے کہ آپ نے اس پہ کم کیا ہے، ابھی تو آپ نے 6 مہینے کا حساب دینا ہے کہ 6 مہینے میں کیوں اتنے پیسے کم ہوئے۔ جو مزید جو ایک بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا ہم کرپشن کو ٹیکس کے محکمے میں روکیں گے، ایک بھی کیس بڑا ہائی پروفائل آڈٹ کا سامنے نہیں آیا۔ اگر یہ 5-10 ہائی پروفائل آڈٹ کیس پکڑ لیتے تو ان کو خوف بھی پھیلتا ٹیکس پیئر کو اور اس کی وجہ سے پیسے بھی زیادہ آتے، انہوں نے نہیں کیا۔ پھر یہ انہوں نے کہا ہے کہ جی 4% آبادی کا ٹیکس دے رہا ہے، یہ بھی ایک وجہ ہے کہ کیا یہ 4% آبادی پہلے ٹیکس نہیں دے رہی تھی؟ کیا پہلے 5-10% آبادی ٹیکس دے رہی تھی کہ 4000 ارب روپے اکٹھا ہو گیا اور اس وقت آپ کو 1858 ارب روپے آپ نے اکٹھے کیے ہیں، آپ کو تو 2500 ارب روپے اکٹھے کرنے تھے 6 مہینوں میں، تب جا کے کہیں آپ 5000 ارب کے نزدیک پہنچ سکتے تھے یا پھر 4500 ارب کر لیتے۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں،
یہ 3 وجوہات جو وہ بتاتے ہیں کہ ہم جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس پہ ٹیکس کم ہوا، آبادی نے ٹیکس کم دیا اور ٹھیکیداروں کو ادائیگیاں نہیں ہوئیں، تو ٹھیکیداروں کو ادائیگیاں تو آپ نے کرنی تھی۔ نمبر 2، اگر وہ ادائیگیاں آپ کر لیتے تو کھاد اور سیمنٹ چلتے رہتے، کھاد اور سیمنٹ چلتے رہتے تو پراپرٹی چلتی رہتی، پراپرٹی چلتی رہتی تو ٹیکس بڑھتا۔ آپ نے مکانات کے سروے کرنے تھے، آپ نے یہ بتانا تھا کہ لوگوں کے پاس جو غیر قانونی انکم ہے اس سے انہوں نے مکانات بنائے ہیں، دوسرا مکان بنا کے وہ ٹیکس اس کے مطابق نہیں دے رہے، آپ نے سروے کرنے تھے۔ 6 مہینے میں آپ کیا کرتے رہے؟ 6 مہینے میں آپ نے وہ سروے کر موتی کے صاحب پروگرام کا ٹیکس وقت ختم وصولی ہو گیا، نہیں بہت کیا۔ شکریہ اکرام، سہیل اقبال بھٹی، کفایت علی، ذیشان کاکا خیل، محمد سلمان، آپ سب کا۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔